सामीन मोहतरम, शहदाए अहमदियत की कुर्बानियों का यह सिलसिला मौलवी अब्दुर्रहमान साहब शहीद रज़ी अल्लाह अन्हु से शुरू होता है। हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम को इल्हाम हुआ, शातानी तुज़बहानी व कुल्लु मन अलैहा फ़ान। इसकी वजाहत करते हुए हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, यानी 2 बकरियां ज़िबा की जाएंगी और ज़मीन पर कोई ऐसा नहीं जो मरने से बच जाएगा, यानी हर एक के लिए कज़ा व कदर पेश है और मौत से किसी को खलासी नहीं। मौलवी अब्दुर्रहमान साहब शहीद अफ़गानिस्तान के रहने वाले थे। हज़रत साहज़ादा अब्दुल लतीफ़ साहब के शागिर्द साहज़ादा अब्दुल लतीफ़ साहब ने मौलवी अब्दुर्रहमान साहब को सन 1900 में अपने बैत का ख़त देकर कादियान रवाना फरमाया। जब आखिरी बार कादियान से आप वापस काबुल तशरीफ़ ले गए तो किसी ने अमीर काबुल से उनकी शिकायत की कि ये बग़ैर इजाज़त के कादियान गए और मसीह मौत पर ईमान लाए। इस पर बादशाह ने उन्हें कैद किया और मौलवियों के सुपुर्द कर दिया और मौलवियों ने कुफर का फतवा लगाया और कत्ल की सज़ा सुनाई। उस पर आपको कैद कर लिया गया और कैद के दौरान ही आपको गले में कपड़ा डालकर गला घोंट कर शहीद किया गया। आपकी शहादत सन 1901 में हुई। प्यारे भाइयों, अगला जिक्र सैयद शुहदा का है। शहज़ादा अब्दुल लतीफ़ साहब रज़ी अल्लाह अन्हु अफ़गानिस्तान के बहुत बड़े आलिम दीन और माने हुए बुज़ुर्ग थे। आपको शाह काबुल के दरबार में बहुत इज़्ज़त का मुकाम हासिल था। आप 1902 में कादियान तशरीफ़ ले आए थे और चंद माह क़याम फरमाया। आपसे पहली मुलाकात का जिक्र करते हुए हज़रत अक़दस मसीह मौद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जब इनसे मेरी मुलाकात हुई, कसम उस खुदा की जिसके हाथ में मेरी जान है, मैंने इनको अपनी पैरवी में और अपने दावे की तस्दीक में ऐसा फनाशुदा पाया जिससे बढ़कर इंसान के लिए मुमकिन नहीं। जब आप कादियान से अपने वतन पहुँचे तो अमीर ने धोखे से साहज़ादा साहब को काबुल बुला लिया। जब अमीर साहब के रूबरू पेश किए गए, अमीर ने कराहत का इजहार करते हुए हुक्म दिया कि मुझे इनसे बू आती है, इनको फासले पर खड़ा करो। फिर थोड़ी देर के बाद अमीर के हुक्म पर साहज़ादा साहब को तकरीबन 70 किलो वजनी जंजीर, हथकड़ी और बेड़ियां पहना दी गईं और इस दर्दनाक हालत में मौलवी साहब मौसूफ को 4 महीने तक कैद में रखा गया। इस अरसे में कई दफ़ा आप रज़ी अल्लाह अन्हु का अमीर की तरफ से फहमाइश हुई कि अगर तुम इस ख्याल से तौबा करो कि कादियानी दर हकीकत मसीह मौद है तो तुम्हें रिहाई दी जाएगी। इस पर शहीद मरहूम ने जवाब दिया, यह इनकार तो मुझसे नहीं होगा, मैं देख रहा हूँ कि मैंने हक़ को पा लिया है, इसलिए चंद रोज़ा ज़िंदगी के लिए मुझसे बेईमानी नहीं होगी कि मैं इस साबितशुदा हक़ को छोड़ दूँ। मैं जान छोड़ने के लिए तैयार हूँ और फैसला कर चुका हूँ कि हक़ मेरे साथ जाएगा। जिस पर अमीर ने अपने हाथ से एक लंबा चौड़ा कागज़ लिखा कि ऐसे काफिर की संसार करना सज़ा है, तो वो फतवा अख्वेनज़ादा मरहूम के गले में लटका दिया गया और फिर अमीर ने हुक्म दिया कि नाक में छेद करके उसमें रस्सी डाल दी जाए। चुनांचे उस जालिम अमीर के हुक्म से ऐसा ही किया गया और नाक को छेद कर सख्त अजाब के साथ उसमें रस्सी डाल दी गई। तब उस रस्सी के ज़रिए शहीद मरहूम को निहायत ही ठट्ठे, हंसी और गालियों और लानत के साथ मक्तल तक ले जाया गया। रास्ते में शहीद मरहूम बहुत जल्द और खुश जा रहे थे। एक मौलवी ने पूछा, आप इतने खुश क्यों हैं और क्यों ऐसी जल्दी कर रहे हैं? हाथों में हथकड़ियाँ और पाँव में बेड़ियाँ हैं और अभी आप संसार होने को हैं। आप रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, ये हथकड़ियाँ नहीं हैं बल्कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन का जेवर हैं। अगरचे संसार होने की जगह देख रहा हूँ, लेकिन साथ ही मुझे खुशी है कि मैं जल्द अपने प्यारे मौला से मिल जाऊँगा। जब मक्तल पर पहुँचे तो शहज़ादा मरहूम को कमर तक ज़मीन में गाड़ दिया और फिर इस हालत में जबकि आप कमर तक ज़मीन में गाड़ दिए गए, अमीर उनके पास गया और कहा, अगर तू कादियानी से जो मसीह मौद होने का दावा करता है इनकार करे तो अब भी मैं तुझे बचा लेता हूँ। अब तेरा आखिरी वक्त है और ये आखिरी मौका है जो तुझे दिया जाता है, और अपनी जान और अहल व अयाल पर रहम कर। शहीद मरहूम ने जवाब दिया, नौज़ुबिल्लाह, सच्चाई से क्यों कर इनकार हो सकता है, और जान की क्या हकीकत है, और अयाल और अतफाल क्या चीज़ हैं जिनके लिए ईमान को छोड़ दूँ? मुझसे ऐसा हरगिज़ नहीं होगा और मैं हक़ के लिए मरूंगा। तब काजियों और फ़कीरों ने शोर मचाया
کہ کافر ہے کافر ہے اسے جلد سنسار کرو۔ تب قاضی نے گھوڑے سے اتر کر ایک پتھر چلایا جس سے شہید مرحوم کو زخم کاری لگا اور گردن جھک گئی، اور بعد اس کے بدقسمت امیر نے اپنے ہاتھ سے پتھر چلایا۔ پھر کیا تھا، اس بدبخت امیر کی پیروی میں ہزاروں پتھر اس شہید مرحوم پر پڑنے لگے، اور کوئی حاضرین میں سے ایسا نہ تھا جس نے اس شہید مرحوم کی طرف پتھر نہ پھینکا ہو، یہاں تک کہ کثرت پتھروں سے شہید مرحوم کے سر پر ایک کوٹھا پتھروں کا جمع ہو گیا۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں، شہزادہ عبداللطیف شہید کی شہادت کا واقعہ تمہارے لیے اسوہ حسنہ ہے۔ تذکرۃ الشہادتین کو بار بار پڑھو اور دیکھو کہ اس نے اپنے ایمان کا کیسا نمونہ دکھایا۔ اس نے دنیا اور اس کے تعلقات کی کچھ بھی پرواہ نہیں کی، بیوی یا بچوں کا غم اس کے ایمان پر کچھ بھی اثر نہیں ڈال سکا، دنیاوی عزت اور منصب اور تنعم نے اس کو بزدل نہیں بنایا، اس نے جان دینی گوارا کی مگر ایمان کو ضائع نہیں کیا۔ اے عبداللطیف کہنے کو تو مارا گیا یا مر گیا، مگر یقیناً سمجھو کہ وہ زندہ ہے اور کبھی نہیں مرے گا۔ آپ علیہ السلام مزید فرماتے ہیں، ایسے لوگ اکثیر احمر کے حکم میں ہیں جو صدق کے دل سے ایمان اور حق کے لیے جان بھی فدا کرتے ہیں اور زن اور فرزند کی کچھ بھی پرواہ نہیں کرتے۔ اے عبداللطیف، تیرے پر ہزاروں رحمتیں کہ تو نے میری زندگی میں ہی اپنے صدق کا نمونہ دکھایا، اور جو لوگ میری جماعت میں میری موت کے بعد رہیں گے میں نہیں جانتا کہ وہ کیا کام کریں گے۔ حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ فرماتے ہیں، جماعت کی طرف سے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کی روح کو میں کامل یقین سے یہ پیغام دے سکتا ہوں کہ اے ہمارے آقا، تیرے بعد تیری جماعت انہی راستوں پر چلی ہے اور انشاءاللہ ہمیشہ چلتی رہے گی جو راستہ شہزادہ عبداللطیف شہید نے ہمارے لیے بنائے تھے، گو ان سے نسبت کوئی نہیں مگر غلامانہ ہم انہی راہوں پر چل رہے ہیں۔ معزز سامعین، شہدائے احمدیت کی لازوال اور عجوبہ روزگار قربانیوں سے جماعت کی 7 سالہ تاریخ معطر ہے۔ سن 1974 میں ظالم حکومت کے آرڈیننس پر پورے پاکستان میں احمدیت کے خلاف مخالفت کا طوفان برپا ہوا۔ احمدیوں کے گھر جلائے گئے، لوٹے گئے اور احمدیوں کو شہید کیا گیا، جن میں مکرم افضل کھوکھر صاحب اور اشرف کھوکھر صاحب باپ اور بیٹے بھی تھے، جن کو 1 جون کو گجرانوالہ میں شہید کیا گیا۔ گھر کی عورتوں کو محفوظ جگہوں پر پہنچانے کے بعد دونوں گھر پر ہی تھے کہ جلوس نے حملہ کیا اور انہیں دردناک طریقے سے مارا گیا۔ چھرے مارے گئے، انتڑیاں باہر نکل آئیں، پھر اینٹوں سے سر کوٹے گئے۔ آخری وقت سسکتے ہوئے جب بیٹا پانی مانگ رہا تھا تو گھر پر جو عمارت کے لیے ریت پڑی تھی وہ شہید کے منہ میں ڈال دی گئی، اور اس طرح پہلے بیٹے کو باپ کے سامنے کچل کر مار دیا گیا۔ پھر باپ کی طرف متوجہ ہوئے اور کہا، اب بھی ایمان لاؤ اور مرزا غلام احمد قادیانی کو گندی گالیاں دو، نعوذ باللہ۔ افضل کھوکھر صاحب کو بخوبی علم تھا، یہ عشق و وفا کے کھیت کبھی خون سینچے بغیر نہ پنپیں گے، اس راہ میں جہاں کی کیا پرواہ، جاتی ہے اگر تو جانے دو۔ شہید مرحوم نے جواب دیا کہ کیا تم مجھے اپنے بیٹے سے ایمان میں کمتر سمجھتے ہو، جس نے میرے سامنے اس بہادری سے جان دی ہے؟ جو چاہو کر لو، اس سے بدتر سلوک مجھ سے کرو، مگر اپنے ایمان سے متزلزل نہیں ہوں گا۔ اس پر ان کو اسی طرح نہایت دردناک عذاب دے کر شہید کیا گیا، اور دونوں کی نعشیں 3ری منزل سے گھر کے نیچے پھینک دی گئی، اور سارا دن کسی کو اجازت نہ تھی کہ وہ ان کی نعش کو اٹھا سکے۔ اگلا ذکر خاکسار خاندان حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے پہلے شہید کا کرنا چاہتا ہے، جن کے متعلق حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو الہام ہوا۔ غلام قادر آگے، گھر نور اور برکت سے بھر گیا۔ مرزا غلام قادر صاحب کو 14 اپریل 1999 کو روا کی سرزمین پر شہید کیا گیا۔ شہید کا تعلق حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی براہ راست ذریت کی 3ری نسل سے ہے۔ غلام قادر شہید حضرت مرزا بشیر احمد صاحب رضی اللہ عنہ کے پوتے حضرت شہزادہ مرزا مجید احمد صاحب اور قدسیہ بیگم صاحبہ کے چھوٹے شہزادے تھے۔ نہایت محنتی، خاموش الطبع اور دل نواز شخصیت کے مالک تھے۔ دراصل ظالموں کی یہ کوشش تھی کہ غلام قادر کو ایک کار میں ڈال کر اس میں جدید اسلحہ بھر کر کار سمیت جلا دیا جائے، تاکہ کار سے یہ اسلحہ ملتا تو جماعت پر الزام لگتا کہ سارے پاکستان میں جو خطرناک اسلحہ تقسیم ہو رہا ہے
اور بدماشیاں کی جا رہی ہیں یہ جماعت احمدیہ کروا رہی ہے۔ شہید مرحوم کو سمجھ آئی تھی کہ یہ ایک بہت خطرناک سازش ہے جس کے بد اثرات جماعت پر مرتب ہو سکتے ہیں۔ آخر دم تک ان سے لڑتے رہے، اغوا کا منصوبہ ناکام کر دیا اور سڑک پر باہر نکل کر ان کی گولیوں کا نشانہ بننا قبول کر لیا تاکہ جماعت احمدیہ اس سازش کے بد اثرات سے محفوظ رہے۔ اگر ظالم کامیاب ہوتے تو بے شمار احمدی معصوموں کی جانی ان کے رحم و کرم پر ہوتی جو رحم و کرم کا نام تک نہیں جانتے تھے۔ حضرت خلیفۃ المسیح آب رحمہ اللہ فرماتے ہیں، قیامت تک شہید کے خون کا ہر قطرہ آسمان احمدیت پر ستاروں کی طرح جگمگاتا رہے گا۔ مجھے اس بچے سے بہت محبت تھی، میں اس کی خوبیوں پر گہری نظر رکھتا تھا، گویا میری آنکھوں کا تارا تھا۔ مجھے صرف ایک حسرت ہے کہ کاش کبھی لفظوں میں اسے بتا دیا ہوتا کہ اے قادر تم مجھے کتنے پیارے ہو۔ کبھی آج تک ناز اور غم کے جذبات نے مل کر میرے دل پر ایسی الغار نہیں کی جیسے غلام قادر کی شہادت نے کی۔ اے شہید تو ہمیشہ زندہ رہے گا اور ہم سب ایک دن آ کر تجھ سے ملنے والے ہیں۔ زندہ باد غلام قادر شہید، پائندہ باد۔